جی ڈاکٹر وسیم بستوی صاحب، آپ سے ہم کلام ہیں، آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک بار پھر تالیاں بجائیں تاکہ ماحول دوبارہ رابطے میں آ جائے۔ گلوں نے کھل کے، میں سب سے پہلے انجمن محبان اردو کے ذمہ داران کو مبارکباد دینا چاہ رہا ہوں اس خوبصورت شام کے لیے اور جناب صدر کی اجازت سے۔ گلوں نے کھل کے مہکنا اسی سے سیکھا ہے، گلوں نے کھل کے مہکنا اسی سے سیکھا ہے، اور اندلیبوں نے نغمہ اسی سے سیکھا ہے۔ خاموشیوں کو بھی حاصل ہے اس کی سرگوشی، خاموشیوں کو بھی حاصل ہے اس کی سرگوشی، اداسیوں نے بھی ہنسنا اسی سے سیکھا کیا بات ہے، واہ واہ، اداسیوں نے بھی ہنسنا اسی سے سیکھا ہے بھائی، کیا بات ہے وسیع صاحب، واہ واہ۔ شریر سر فرے موسم نے لمحوں لمحوں میں، شریر سر فرے موسم نے لمحوں لمحوں میں، ہزار روپ بدلنا اسی سے سیکھا ہے، ہزار روپ بدلنا اسی سے سیکھا ہے۔ اور اس شعر دیکھیں کہ یہ برستی اوس نے پیاسے گلوں کے ہونٹوں پہ، برستی اوس نے پیاسے گلوں کے ہونٹوں پہ، شراب بن کے چھلکنا اسی سے سیکھا ہے، کیا بات ہے، واہ واہ، شراب بن کے چھلکنا اسی سے سیکھا ہے۔ اور یہ سراپا وہ بھی ہے پیچیدہ اپنی زلفوں سی، سراپا وہ بھی ہے پیچیدہ اپنی زلفوں سی، پہیلیوں نے الجھنا اسی سے سیکھا ہے، کیا بات ہے، پہیلیوں نے الجھنا اسی سے سیکھا ہے۔ اور اسی کے دستے حنائی سے لے کے کچھ سرخی، اسی کے دستے حنائی سے لے کے کچھ سرخی، شفق نے رنگ اگلنا اسی سے سیکھا ہے، کیا بات ہے، شفق نے رنگ اگلنا اسی سے سیکھا ہے۔ اسی کا عکس سمندر کی تیز لہروں میں، اسی کا عکس سمندر کی تیز لہروں میں، ہوا نے جھوم کے چلنا اسی سے سیکھا ہے، ہوا نے جھوم کے چلنا اسی سے سیکھا ہے۔ اور جھلک دکھا کے دھنک نے سنہرے آنچل میں، جھلک دکھا کے دھنک نے سنہرے آنچل میں، حیا سے خود ہی سمٹنا اسی سے سیکھا ہے، حیا سے خود ہی سمٹنا اسی سے سیکھا ہے۔ اور مزاج سے یہی لگتا ہے آئینوں نے بھی، مزاج سے یہی لگتا ہے آئینوں نے بھی، جنوں میں چھن سے بکھرنا اسی سے سیکھا ہے۔ اور یہ مقتدی کا شعر ہے کہ ہر ایک شے میں نشہ ہے اسی کی آنکھوں کا، ہر ایک شے میں نشہ ہے اسی کی، ہر ایک شے میں نشہ ہے اسی کی آنکھوں کا، وسیع نے خود بھی بہکنا اسی سے سیکھا ہے، کیا بات ہے بھائی وسیع صاحب، ہر ایک شے میں نشہ ہے اسی کی آنکھوں کا، بہت عمدہ غزل، وسیع نے خود بھی بہکنا اسی سے سیکھا ہے۔ جی وسیع صاحب پڑھیے شعر۔ تیری آنکھوں نے جزیرے جو بنائے ہوئے ہیں، تیری آنکھوں نے جزیرے جو بنائے ہوئے ہیں، تیری آنکھوں نے جزیرے جو بنائے ہوئے ہیں، ہم انہیں موج حوادث سے بچائے ہوئے ہیں، کیا بات ہے، واہ واہ۔ تیری آنکھوں نے جزیرے جو بنائے ہوئے ہیں، ہم انہیں موج حوادث سے بچائے ہوئے ہیں، میرے ہی نام سے منسوب کہانی ہوگی، کیا بات ہے بھائی، دیکھیں سمجھ میں آ رہا ہے، دیکھیں واہ واہ، میرے ہی نام سے منسوب کہانی ہوگی، میرے ہی نام سے منسوب کہانی ہوگی، سارے کردار میرے خون میں نہائے ہوئے ہیں، کیا بات ہے، سارے کردار میرے خون میں نہائے ہوئے ہیں، تیری آنکھوں نے جزیرے جو بنائے ہوئے ہیں۔ اور یہ شعر ان تمام حضرات کی نظر جو اپنا وطن چھوڑ کے کہیں باہر جاتے ہیں، یہ پرندے جو دمے صبح کہیں نکلے ہیں، یہ پرندے جو دمے صبح کہیں نکلے ہیں،
घोंसले अपने परों पर ही उठाए हुए हैं। क्या बात है भाई, वाह वाह। घोंसले अपने परों पर ही उठाए हुए हैं। क्या बात है, ये परिंदे जो दमे सुबह कहीं निकले हैं, ये परिंदे जो दमे सुबह कहीं निकले हैं, घोंसले अपने परों पर ही उठाए हुए हैं। और ये शेर देखें, ज्यादा कीजिएगा। गर्दिशे वक्त ठहर तुझसे भी निपटेंगे अभी, गर्दिशे वक्त ठहर तुझसे भी निपटेंगे अभी, अभी तूफान से हम आँख मिलाए हुए हैं। क्या बात है भाई, वाह वाह। अभी तूफान से हम आँख मिलाए, बहुत उम्दा भाई वसी साहब, वाह वाह। गर्दिशे वक्त ठहर तुझसे भी निपटेंगे अभी, गर्दिशे वक्त ठहर तुझसे भी निपटेंगे अभी, अभी तूफान से हम आँख मिलाए हुए हैं। और ये शेर भी देख लें जी, आता कीजिएगा। इस जहां में भी जो रुसवा हो तो हैरत क्या है, इस जहां में भी जो रुसवा हो तो हैरत क्या है, हम हैं वो लोग जो जन्नत से भगाए हुए हैं। क्या बात है भाई, वाह वाह। हम हैं वो लोग जो जन्नत से भगाए हुए हैं भाई। क्या बात है भाई, वाह वाह। हम हैं वो लोग जो जन्नत से भगाए हुए हैं। अभी देरी ना ताल्लुक का भरम बाकी है, अभी देरी ना ताल्लुक का भरम बाकी है, थाम लो हाथ के हम हाथ बढ़ाए हुए हैं। क्या बात है भाई, थाम लो हाथ के हम हाथ बढ़ाए हुए हैं। सीख लो हमसे जमीन नर्म बनाने का हुनर, सीख लो हमसे जमीन नर्म बनाने का हुनर, हमने सहराओं में भी फूल खिलाए हुए हैं। क्या बात है भाई, वाह। हमने सहराओं में भी फूल खिलाए हुए हैं। क्या बात है भाई, वाह वसी साहब। और ये मक्ति का शेर देख लें। हाँ, इरशाद। उसकी सांसों में समाना है वसी अब कुछ यूं, उसकी सांसों में समाना है वसी अब कुछ यूं, जैसे जर्रात फजाओं में समाए हुए हैं। क्या बात है भाई, जैसे जर्रात फजाओं में समाए हुए हैं, तेरी आँखों ने जजीरे जो बनाए हुए हैं। क्या बात है भाई, तेरी आँखों ने जजीरे जो बनाए हुए हैं, तेरी आँखों ने जजीरे जो बनाए हुए हैं, हम उन्हें मौज हवादिस से बचाए हुए हैं। बहुत उम्दा।